अच्छा, कुछ भाइयों ने ना मुझे मशवरतन ये बात कही थी। कुछ ने तो खैर बदतमीज़ी से बात की थी कि आप इंग्लिश के नाम रखे हुए हैं। अब यार कोई भी चीज़ है तो इंग्लिश में इसके नाम है, उर्दू में पंजाबी में यही कह सकते हैं जी, ये पहला रिंग है, ये दूसरा रिंग है, ये तीसरा रिंग है। अब इनके कोई ना कोई नाम तो रखने हैं ना। तो ये मुश्किल नाम नहीं है, अगर हम याद भी करना चाहें तो कर सकते हैं बड़े आसानी से। पहला रिंग अडाप्टेशन होता है, दूसरा कोरिलेशन होता है, तीसरा आयरस होता है, चौथा हेल्थ रिंग होता है। कोई मुश्किल नहीं है ये। और मज़ेदार बात ये है कि जो है ना, मुझे उस बंदे का भी फ़ोन आया है जिसको वॉइस मैसेज के अलावा मैसेज टाइप करना भी नहीं आता। कॉल करनी हो उसको नहीं पता होता ये नाम क्या लिखा है। वो उसने नंबर लगाए हुए हैं, वहाँ से कॉल करता है और उसको वो सारी समझ आई है मेरी बात की, जो मैंने कबूतरों के रिंग्स को इंग्लिश का नाम से जो बताया है उसको वो सारी समझ आई है। वो अपने केज के अंदर वो कबूतर मुख्तलिफ तरीके से देख के मुझे तस्वीरें भेज रहा था, दिखा रहा था कि देखें इसमें ये मसला है, इसमें ये मसला है। और जो भाई माशाल्लाह से पढ़े लिखे हैं उन्हें ये खुद से ही, जो जिन्होंने मतलब गलत कमेंट किए उनकी बात कर रहा हूँ, जिन्होंने मशवरतन कमेंट किए उनके लिए तो मैं थैंक्स कहना चाह रहा हूँ, बहुत शुक्रिया। इसी तरह आप अगर मशवरा देते रहेंगे तो हम इंशाल्लाह ताला खुद को इम्प्रूव करते रहेंगे। तो जिन्होंने ये नेगेटिव कमेंट किए थे उनके लिए मैं कह रहा हूँ, खुद दूसरों को अंडर एस्टिमेट करते हैं। तो बराए मेहरबानी जो है ना, इस चीज़ों को नेगेटिव ना लेके जाया करें। बहरहाल जी अगली आंख पे बात करते हैं। इस आंख को ज़रा गौर से देखिएगा। इसका जो प्यूपल के बाद वाला रिंग है अडाप्टेशन रिंग, वो ही कंप्लीट नहीं है। सबसे पहला रिंग मैंने आपको बताया है इंतहाई इम्पोर्टेंट रिंग है और इसका अडाप्टेशन रिंग ही कंप्लीट नहीं है। तो ऐसे कबूतर, इसको आगे देखने की ज़रूरत ही नहीं है, इसके बाकी रिंग्स कोई नहीं देखने की ज़रूरत। इसका ये रिंग ही ख़राब है, मुकम्मल ही नहीं है, बिल्कुल आधा है। तो ये कबूतर जोड़ों में नहीं डाले जाते, ये कबूतर उड़ाने के काम आते हैं, इनको उड़ाया जाता है। अच्छा जी, अब ये जो आँख आप देख रहे हैं ये किसी सफ़ेद कबूतर या स्लेटी कबूतर की आँख है। बहरहाल जी बहुत प्यारी आँख है, लेकिन इसकी खामियां आप अगर नोट करें, जैसे मैंने आपको आँख के बारे में बताया है उसके मुताबिक अगर आप इसकी खामियां नोट करेंगे तो ये बच्चे गिराएगा ही, लाजमी गिराएगा, चाहे इसका अडाप्टेशन बड़ा है। पुतली के साथ वाला रिंग अडाप्टेशन इसका बड़ा है, जितना मैं बताता हूँ 1 सूत्र का होना चाहिए, इसका 1 सूत्र का ही है। इसका आयरस रिंग का कोई पता नहीं चल रहा कहाँ पे है, और इसका कोरिलेशन रिंग कोई पता नहीं चल रहा कहाँ पे है। इसका आयरस रिंग भी टूट रहा है। हेल्थ रिंग इसके अंदर बिल्कुल टूटा फूटा सा है। ये भी 100% बात है कि ये कबूतर कुछ ना कुछ बच्चे ज़रूर गिराएगा, इसके सारे बच्चे नहीं उड़ेंगे। ये भी आँख आप देख लें, मैंने कुछ डिफेक्टिव आँखें आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि जैसे कहते हैं, तो ये डिफेक्टिव आँखें आपको दिखाने का मकसद ये है कि ये वो फॉल्ट वाली आँखें हैं जो आपने जिनसे गुरेज करना है, जिनसे बचना है। ये जो मैं आपको 7 डिफेक्टिव आँखें दिखा रहा हूँ। अच्छा जी, ये आँख है, ये देखें इसका जो रिंग है पुतली के साथ वाला अडाप्टेशन रिंग, इसका अडाप्टेशन रिंग येलो है लेकिन टूट रहा है। ये देखें ये टूट रहा है। उसके बाद ये इसका कोरिलेशन है, इसकी ज़मीन है पीली और ये आयरस है इसका, बेइंतहा बड़ा आयरस है इसका और बेढंगा टूटा फूटा सा आयरस है। और इसके हेल्थ रिंग का पता ही नहीं, 5वें रिंग का है ही नहीं इसके अंदर। ऐसे कबूतर भी कतन जोड़ों में नहीं डालते, इनको सिर्फ उड़ाने के लिए रखा जाता है। ऐसा नहीं है कि ये कबूतर जोड़ों में डाले नहीं जा सकते। अगर आप इनसे नस्ल लेना चाहते हैं तो नस्ल बनाना जो है ना, नस्ल बनाना
اور اڑانا دو علیحدہ علیحدہ کام ہے. نسل بنانا ایک فن ہے. کبوتر اڑانا ایک ٹیکنیک ہے. کبوتر اڑانے اور کبوتر بنانے، مطلب نسل بنانے، کبوتر بنانے میں اور کبوتر اڑانے میں فرق کیا ہے دونوں میں؟ مطلب دونوں علیحدہ علیحدہ فیلڈیں ہیں. فرض کریں ایک استاد ہے کبوتر بنانے والا، ایک استاد ہے کبوتر اڑانے والا. جو کبوتر بنا رہا ہے اس کو اڑانے کا نہیں پتا، جو کبوتر اڑا رہا ہے اس کو بنانے کا نہیں پتا. تو ان دونوں میں بیسٹ کون ہے؟ جو کبوتر بنانا جانتا ہے. اس کو اپنے کبوتر کی ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ میرا کبوتر 6 بجے تک اڑے گا. 6:15 بجے اگر اس کو ہو جائیں گے، اس کو 6:15 6:30 گھر سے باہر ہو جائیں گے تو یہ گھر نہیں بیٹھے گا. میں نے اس کو 6 بجے تک ہی بٹھانا ہے. جو کبوتر اڑانے والا ہے اس کو یہ چیزیں نہیں پتہ. اور جب کبوتر بنانے والا، اور اس کو پتہ ہوتا، جب کبوتر بنانے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا یہ کبوتر، اگر میں اس کو ہیوی نسخہ بھی دے دوں، کوئی ایسی چیز بھی دے دوں جس سے یہ اپنی ایکسٹرا انرجی فل شیل ہو کے آئے نیچے، 4-5 گھنٹے زیادہ بھی اڑ کے آئے، تو یہ واپس گھر ہی آئے گا. اس کی باڈی وہ ڈائجسٹ کر جائے گی نسخہ جو بھی ہوگا. یہ بنانے والے کو پتہ ہوتا ہے. اور جن استاد، ان دونوں میں سے بہتر وہی ہوتا ہے جو بنانے والا ہے. بنانے والا کبوتر اڑانا دنوں میں جان جاتا ہے کہ کبوتر کیسے اڑائے جاتے ہیں. کبوتر اڑانے والا مہینوں سالوں میں بھی نہیں جان سکتا کہ کبوتر بنائے کیسے جاتے ہیں. یہ ڈفرنس ہوتا ہے دونوں میں، کبوتر اڑانے والے میں اور کبوتر بنانے والے میں. برل جی یہ آنکھ ہے، اس کا ہیلتھ رنگ کا پتہ ہی نہیں چل رہا. آئرس بہت بے ڈھنگا ہے، بہت بڑا ہے، اور یہ قطن جوڑوں میں ڈالنے کے قابل یہ آنکھ نہیں ہے. تو اس آنکھ کو ہم جوڑوں میں نہیں ڈالیں گے. یہ کبوتر کا رنگ غور سے دیکھ لیں، اور کبوتر کے پیوپل کے پتلی کے ساتھ والا رنگ، اڈاپٹیشن رنگ، اس کو غور سے دیکھیں، یہ سیم کلر کے ہیں. اور اس کے ساتھ اڈاپٹیشن کے ساتھ اس کی زمین جو ہے کوریلیشن رنگ، وہ بھی نظر آ رہا ہے. اس کے بعد اس کا آئرس ہے وہ تھوڑا ٹوٹا پھوٹا ہے، وہ پراپر نہیں ہے، باریک نہیں ہے. تو اس طرح کے کبوتر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سارے بچے نہیں اڑاتے، ان کے کچھ نہ کچھ بچے ضرور گر جاتے ہیں. 10 بچے آپ نے نکلوا کے چھوڑے ہیں، اس کے 3 گر گئے ہیں، 7 اڑ رہے ہیں، یا 4 گر گئے ہیں، 6 اڑ رہے ہیں اس کے بچے. تو ایسی آنکھ پہ ہمیں قطعاً دعویٰ نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے سارے بچے ہی اڑتے ہیں. اور اگر اس کے بچے کا آپ کو کوئی کہہ دیتا ہے کہ یہ گر گئے ہیں تو مان لینا چاہیے، کیونکہ ایسی آنکھ کے سارے بچے قطعاً اڑ نہیں سکتے. انہوں نے کچھ نہ کچھ بچے ضرور گرانے ہوتے ہیں. یہ ایک آنکھ دیکھیں جی، یہ ریسر کبوتر کی آنکھ ہے. یہ جسٹ میں نے آپ کو دکھانے کے لیے لی ہے. اس کا کبوتر کا رنگ اور اڈاپٹیشن کا رنگ سیم ہے، بالکل سیم ہے. اور اس کا کوریلیشن بالکل نظر نہیں آ رہا جو اس کی زمین ہوتی ہے. اور اس کا آئرس بالکل بے ڈھنگا ہے، اتنا بڑا ہے، بہت زیادہ بڑا ہے. اور اس کا ہیلتھ رنگ نظر آ رہا ہے، لیکن وہ اور کلر میں ہے، وہ اس کلر میں نہیں ہے جس کلر میں اڈاپٹیشن ہے. اڈاپٹیشن پتلی کے ساتھ والا رنگ. تو اب ریسر کبوتروں کا مجھے ایکسپیرینس نہیں ہے کہ یہ ان میں کوالٹی کیا ہوتی ہے، لیکن یہی آنکھ اگر ہائی فلائنگ میں ہو تو یہ کبوتر اڑانے کے کام ہی آئے گا. اس کو ہم جوڑوں میں نہیں ڈال سکتے. اچھا جی، میں نے آپ سے ایک بات کہی تھی، کچھ اساتذہ نے کچھ ایسی نسلیں بنائیں جو سادہ آنکھ پہ مشتمل تھیں، جن کو ہم سادہ آنکھ کہتے ہیں. تو وہ سادہ آنکھ جو ہے نا، انہوں نے اسی کوالٹی میں بنائی جس کوالٹی میں دوسرے اساتذہ کی کبوتر اڑتے تھے، جن کی آنکھوں میں پراپر رنگز ہوتے تھے.
جیسے وہ کبوتر اڑتے تھے ان کے وہ بچے اڑاتے تھے، ویسے ہی انہیں سادہ آنکھ کے جو ہے نا کبوتر بنائے جو خود بھی اڑتے تھے، بچے بھی اڑاتے تھے، ان کے بچے بھی آگے سے بچے اڑاتے تھے۔ اب یہ جو آنکھ آپ کو نظر آ رہی ہے نا، یہ ان سادہ آنکھوں میں سے ہے، لیکن یہ ایگزیکٹ وہ سادہ آنکھ نہیں ہے، لیکن یہ ان سادہ آنکھوں میں سے ہے۔ ان کو سادہ آنکھ کے کبوتر کہتے ہیں، اور یہ بہت پیاری نسل ہے، بہت خوبصورت نسل ہے۔